إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. سائل کہتا ہے کہ اگر کہیں پہ شرک ہو رہا ہو تو اس کو دیکھ کر خاموش رہا جائے تاکہ امت کا اتحاد باقی رہے. کیا یہ جملہ درست ہے؟ پیارے بھائی، امت کا اتحاد ہی توحید پر ہو سکتا ہے. عقیدہ توحید کو چھوڑ کر کسی مسئلے پہ امت اکٹھی نہیں ہو سکتی. وہ عبادات کا مسئلہ ہو یا معاشی مسائل ہوں یا سیاسی مسائل ہوں، ذکر اور فکر کی باتیں ہوں، نماز اور روزے کی باتیں ہوں، تو امت کا اتحاد کسی مسئلے پہ نہیں ہو سکتا سوائے قولوا لا الہ الا اللہ پہ. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکل امت میں اتحاد اتفاق کر کے دکھایا اور اس کی بنیاد عقیدہ توحید تھی. جو لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہ شرک پہ بات نہ کی جائے، توحید کی دعوت نہ دی جائے، شرک کا رد نہ کیا جائے تاکہ امت جڑی رہے، امت امت ہی نہیں بنتی جب تک قولوا لا الہ الا اللہ اس کا اقرار نہ ہو، اس کی دعوت نہ ہو، اس کی بنیاد پہ محبتیں نہ ہوں. وہ امت کہلانے کی حقدار نہیں ہے، وہ چوں چوں کا مربع ہے جس میں کوئی قبر کا پجاری ہے، کوئی درخت کا پجاری ہے، کوئی مردے کا پجاری ہے، کوئی کسی شخصیت کا پجاری ہے، اور کوئی اللہ کو پوجنے والے بھی ساتھ مل گئے ہیں. یہ امت نہیں ہے، یہ فتنوں کی آماجگاہ بنا لی گئی ہے. یہ دعوت کہ عقیدہ توحید کی بات نہ کرے، لا الہ الا اللہ کا پیغام نہ دیں، لا الہ الا اللہ کو کھول کے واضح نہ کریں کہ امت میں اتحاد ختم ہو جائے گا. تو پیارے بھائی، امت بنتی ہی تب ہے جب ساری کی ساری امت دین کی بنیادی بات قولوا لا الہ الا اللہ پر اکٹھی نہ ہو جائے. جن لوگوں کو اتحاد زیادہ پسند ہے اللہ کی توحید سے، جن لوگوں کو چند افراد کا یا چند لوگوں کا یا کچھ افراد کا جم گھٹا زیادہ پسند ہے اللہ کی غیرت، اللہ کی عزت، اللہ کی عبادت سے، ہم ان کے لیے قرآن حکیم کی اسی آیت کو پیش کرتے ہیں جو ابتدا میں ہم نے پڑھی. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ، اللہ نے اپنی کتاب میں تمہارے لیے یہ حکم نازل کر دیا. اَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا
وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا, جب تم سنو کہ اللہ کی کتاب اللہ کی نشانیوں کے ساتھ, اللہ کی آیات کے ساتھ, قرآن اور حدیث کی سچی دعوت کے ساتھ کفر ہو رہا ہے, مزاق ہو رہا ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدے ہو رہے ہیں, اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے رکوع ہے, قیام ہے, نظر ہے, نیاز ہے, عبادت کی کوئی بھی قسم اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ہو رہی ہے, کسی مجلس میں غیر اللہ کی پکار کے نعرے بلند ہو رہے ہیں, کسی مجلس میں کسی اور کو اللہ کے مقابل الہ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے, تو آپ کو امت کا اتحاد بیٹھنے پہ مجبور کر رہا ہے کہ اگر اٹھ گئے تو لوگ ناراض ہو جائیں گے, قوم ناراض ہو جائے گی, برادری ناراض ہو جائے گی. تو مولا کا فرمان سنیے, فلا تقعدوا معهم, ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا, شرک کرنے والوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا, کسی مسئلے پر بھی توحید پہ کمپرومائز نہیں کرنا کہ فلاں مسئلہ بڑا اہم ہے تو ہمیں اب مجبوری ہے کہ ہم اس مسئلے کی اہمیت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, تو اللہ کی توحید کی بات کو دو منٹ کے لیے چھوڑ دو. اب یہاں پر یا علی مدد کے نعرے برداشت کرو, یا رسول اللہ مدد کے نعرے برداشت کرو, شرک کی پکار برداشت کرو, شرک اکبر کے دعووں کو برداشت کرو, خاموش رہو. مولا فرماتا ہے فلا تقعدوا معهم, ان کے ساتھ نہ بیٹھو, حتی یخوضوا فی حدیث غیری, یہاں تک کہ وہ اپنے اس شرکیہ کفریہ اسلام کے مذاق والے معاملے سے ہٹ کر کسی اور گفتگو میں مشغول نہ ہو جائیں. اور اگر تم بیٹھے رہو گے, اگر تم قبر کا طواف کرنے والوں کے ساتھ اس لیے شریک ہو کر طواف کرو گے کہ ہم نے ان کو چند دنوں کے لیے اپنے ساتھ لے جانا ہے, ہم نے ان کا دل اپنی طرف مائل کرنا ہے, اگر تم شرکیہ محافل میں مجالس میں شریک ہو گے, ان کے شرک پہ خاموش رہو گے, اس کے شرک پہ راضی رہو گے, تو تمہاری کیفیت کیا ہوگی؟ مولا کا فرمان سنیے, انکم اذن مثلہم, پھر تم انہی کی طرح کے ہوگے. شرکیہ امور کو دیکھ کر خاموش رہنے والے, ذاتی مفادات یا کوئی اور مفادات یا کوئی اور خواہشات اس کی وجہ سے خاموش رہنے والے, برداشت کرنے والے, یاد رکھیں کہ پھر آپ اس جرم میں برابر کے شریک ہیں. آپ کو الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ کی صدا برداشت کرنی پڑ رہی ہے, دنیا کے کسی مقصد کے لیے آپ اللہ کے نور کا ٹکڑا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کر رہے ہیں, سن کے خاموش ہیں, آرام سے بیٹھے ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ تنظیم, ہماری یہ جماعت, ہمارا یہ گروہ, ہماری یہ پارٹی ٹوٹ نہ جائے, اللہ کی توحید کی بات یہاں پہ نہیں کریں گے, تو پھر آپ اسی طرح کے مجرم ہیں جس طرح کا جرم وہ شرک کرنے والے کر رہے ہیں. لہذا یہ عقیدہ بالکل باطل ہے. جہاں شرک کیا جائے گا وہاں اس شرک کا رد ہوگا. آپ نہیں رد کر سکتے, اٹھ کے چلے جاؤ, ناراضگی کا اظہار کرو, برات کا اظہار کرو, اس محفل کو چھوڑ دو کہ کہیں اللہ کی پکڑ آئے, اللہ کا عذاب آئے تو کم از کم میں تو بچ جاؤں, اپنے آپ کو وہاں سے اٹھا کے چلے جاؤ. مولا فرماتا ہے پھر تم ان کے ساتھ نہ بیٹھو. سائل کہتا ہے کہ اشیاء حضرات کے ساتھ کھانا پینا جائز ہے؟ جی پیارے بھائی, ان کے ساتھ کھانا جائز ہے, ان کو کھلانا جائز ہے, اس نیت سے کہ میں ان کو توحید پر لے کر آؤں گا, قرآن و سنت کا پیغام پہنچاؤں گا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی پیاری شریعت ان تک پہنچاؤں گا, صحابہ کی محبت کے دلائل ان تک پہنچاؤں گا, قرآن حکیم کی حقانیت کے دلائل ان تک پہنچاؤں گا, کسی ذریعے سے میں ان تک حق بات پہنچا سکوں, اس کے لیے اسے کھانا کھلائیں, اس کے لیے کھانا کھائیں, تحفہ دیں, مجالس برپا کریں, لیکن کسی غیر شرعی محفل میں آپ شریک نہیں ہو سکتے. آپ یہ کہیں کہ چونکہ میں نے ان کو دعوت دینی ہے, اب مجھے ان کے عبادت خانے میں جا کر ان کی مجلس میں شریک ہونا چاہیے, تو یہ باطل ہے. دنیاوی معاملات میں آپ ان کی دعوتیں کریں, ان کی دعوتیں قبول کریں, ان کے ساتھ کھائیں, لیکن جہاں معاملہ ان کی غیر شرعی مجلسوں کا آئے گا ان میں شریک ہونا جائز نہیں ہے. وہ کسی بھی شخص کے بارے میں یہ عام مسئلہ ہے, بھلے وہ یہودی ہو, عیسائی ہو, مسلم ہو, نان مسلم ہو, جس کے اندر کوئی خرابی ہے, جس کے اندر کوئی شریعت محمدیہ کے خلاف کوئی عقیدہ, کوئی نظریہ ہے, تو اس کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کریں تاکہ آپ کے اچھے اخلاق سے متاثر ہو کر وہ حق کی طرف لوٹ آئے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دین کے معاملے کو پسے پش ڈال دیں اور اپنی دوستی نبھائیں,
کہ آپ کا کاروباری ہے، آپ کا رومیٹ ہے، آپ کا ساتھی ہے، اس لیے آپ مل جل رہے ہیں، اور عقیدہ توحید کو آپ نے بھلا دیا ہے، دعوت اسلام کو آپ نے بھلا دیا ہے، یہ انداز غلط ہے۔ کوئی صاحب کہتے ہیں کہ نور و بشر کی بحث لا حاصل ہے، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور یا بشر ثابت ہو جائیں تو کیا فائدہ ہوگا، اس لیے علماء کو یہ بحث نہیں کرنی چاہیے۔ پیارے بھائی، نور و بشر کی بحث، پہلے آپ ہمارا عقیدہ سن لیجئے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر مانتے ہیں۔ قرآن حکیم میں مولا کا فرمان، سورۃ کہف آخری آیت، اللہ فرماتا ہے، اپنے نبی سے کہلواتا ہے، قل، اے نبی کہہ دیجئے، انما انا بشر، اے نبی ان کو کہہ دیجئے میں بشر ہوں، مثلکم، تمہاری مثل، تمہاری طرح کا انسان ہونے کے ناطے انسانیت میں میں اور تم برابر ہیں، تمہارے بیوی بچے ہیں، میرے بیوی بچے ہیں، تمہارے ماں باپ ہیں تو میرے ماں باپ ہیں، تمہیں بھوک لگتی ہے تو مجھے بھوک لگتی ہے، تمہیں نیند آتی ہے سو جاتے ہو، مجھے نیند آتی ہے۔ مراد یہ کہ انسان ہونے کے ناطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد آدم میں سے، جن سے انسان میں سے انسانیت کے امام و سردار بن کر آئے۔ اگر شان کی بات کرتے ہو تو پوری کائنات مل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اس لیے آپ بشر ہیں۔ آپ کو ہم نور بھی مانتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور بھی ہیں، نور ہدایت ہیں، نور ہدایت ہے کہ آپ توحید کا پیغام، توحید کا نور لے کر آئے، اللہ کی وحدانیت کا نور لے کے آئے، لا الہ الا اللہ کا نور لے کے آئے، اور آپ کے اس دعوت توحید کے نور سے آپ چمکتے ہوئے سورج سراج منیرہ ہیں، اور ظلمت کدے کفر کے اور شرک کے مٹ گئے، اس لحاظ سے آپ نور بھی ہیں۔ جس نور کا ہم انکار کرتے ہیں اس سے مراد وہ عقیدہ ہے جو مجالس میں، مساجد میں پڑھایا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہے، اللہ کے نور میں سے نور ہے، اللہ کا نور خالق کا نور ہے، اس میں سے کوئی الگ نہیں ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مخلوق ہیں، بشر ہیں، بشر مٹی سے پیدا ہوئے، فرشتے نور سے پیدا ہوئے، اللہ کے پیدا کردہ نور سے، جن آگ سے پیدا ہوئے اللہ کی پیدا کردہ آگ سے، تو جن بھی مخلوق، ملائکہ بھی مخلوق، انسان بھی مخلوق۔ جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ، اللہ کے نور میں سے نور، تو قل ہو اللہ احد کا انکاری ہے وہ شخص۔ ہم اس بات کا رد کرتے ہیں، اس بات کا انکار کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور میں سے نور نہیں ہے، یہ عقیدہ باطل ہے، یہ عقیدہ کفر ہے، یہ عقیدہ شرک ہے کہ وہی جو مستوی رشدہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں اور نور ہدایت ہیں، ہدایت کا نور، توحید کا نور، ایمان کا نور، عقیدے کا نور یہ لے کر آئے، اور دنیا کے سارے ظلمت کدوں کے اندھیرے چھٹ گئے، اور چمکتا ہوا سورج توحید کا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں نمودار ہوا، اور وہ قیامت تک نور پھیلتا رہے گا۔ لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ آپ اللہ کے نور میں سے نور ہیں، بیٹے دی گال نہ کرمائی، میں کو الہ دی سمجھ کہ نہیں آئی، میم دا برخا پا کے احد احمد میں چتر آئی کہ اللہ احد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم احمد، بس یہ میم کی مروڑی تم سمجھ نہیں سکتے، وہی اللہ، نعوذ باللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں زمین پہ تشریف لے آیا، تو یہ باطل اور کفر کا عقیدہ ہے، ہم اس عقیدے کا رد کرتے ہیں۔ اور جب یہ عقیدہ ہوگا نور و بشر کے حوالے سے، تو یہ ایمان کی بنیاد ہے، آپ قل ہو اللہ احد کی تفسیر نہیں کریں گے، یہاں نور و بشر کی بحث ایمان کی بحث ہے۔ جو یہ کہتا ہے کہ نور و بشر کی بحث سے کیا فائدہ ہوگا، وہ توحید کی بنیادی باتوں کو نہیں سمجھ سکا، یہ ایمان کی بحث ہے۔ اگر کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور کا ٹکڑا سمجھے تو اس کا عقیدہ باطل ہے، اس کی نمازیں، روزے، حج، زکات، ساری نیکی برباد ہیں، کیونکہ اس نے قل ہو اللہ احد کا انکار کیا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا شریک بناتا ہے، یہ عقیدہ رکھے۔ کوئی کہتا ہے ہمیں پرانی تفسیروں کی ضرورت نہیں، نئی تفسیر چاہیے، کیا ایسا شخص سلف صالحین کے منہج پر ہے؟ دین اسلام، دین اسلام اس چیز کا نام ہے جو اللہ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے ثابت ہو۔ کچھ عقل پرست یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اسلام کا ایک نیا ایسا ایڈیشن پیش کرنے لگے ہیں جس کے لیے ہمیں پرانی کتابوں کی ضرورت نہیں ہے، اور پرانی تفسیروں کی ضرورت نہیں ہے، اور پرانی وہ
تفسیر اور حدیثوں کے ذخیرے سے نہیں بلکہ ہم اپنی عقل کے مطابق یہ چیزیں لے کر آئیں گے تو وہ گمراہ لوگ ہیں، ایسی بات غلط ہے۔ قرآن اور حدیث بند ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ میں۔ کتاب اللہ کی جو تفسیر سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کی روشنی میں کی، صحابہ کرام نے کی، فہم صحابہ یہ دین سیکھنے کا منہج ہے کہ ہم نے دین کو ویسے سیکھنا ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو سکھایا اور پیارے نبی کے پیارے اصحاب نے اپنے شاگردوں کو سکھایا۔ تو منہج سلف یہ ہے کہ ہم دین کو ویسے سیکھنے پہ پابند ہیں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے سیکھا۔ کوئی احادیث اور تفاسیر کا انکار کر کے عقل کی بنیاد پہ باتیں کرنے شروع کر دے کہ دجال وغیرہ کچھ نہیں ہے، دجال کہاں سے آنا تھا، کوئی نہیں آیا، وہ جو ایک کہیں قید ہونے کی روایات آتی ہیں وہ بھی جھوٹ ہے اور فلاں روایت، وہ اپنی عقل کی بنیاد پہ پرکھے تو ہم کہیں گے تیری عقل میں فتور ہے، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بالکل صحیح ہے۔ شوہر طلاق نہ دے اور بیوی اس کے ساتھ رہنا نہ چاہتی ہو تو کیا کورٹ سے خلع لینا جائز ہے؟ جس طرح مرد کو حق ہے طلاق دینے کا، اسی طرح عورت کو حق ہے خلع لینے کا۔ تو خلع لینے کا طریقہ یہ ہے کہ عورت اپنا حق مہر واپس کر دے اور خاوند سے علیحدگی کا خلع کا مطالبہ کرے، اور اگر خاوند نہیں دینا چاہتا تو پھر اس کے لیے قاضی کے پاس پیش ہو کے کورٹ کے ذریعے خلع لیا جا سکتا ہے، واللہ اعلم۔ سائد کہتا ہے بیعت کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، کیا یہ ضروری ہے؟ اگر ضروری ہے تو آج کے دور میں کس کی بیعت کی جائے؟ پیارے بھائی، بیعت مسلمان حکمران کی ہوتی ہے، حاکم وقت کی بیعت کی جاتی ہے، مسلمان خلیفہ کی بیعت کی جاتی ہے، ولی الامر کی بیعت کی جاتی ہے۔ بیعت کا مطلب ہوتا ہے بیچنا، انسان اپنے آپ کو بیچ دیتا ہے مسلمان حکمران کے سامنے، اس کی اطاعت کے اندر، اس کی اطاعت کے اندر، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس کی گردن میں کسی مسلمان حاکم کی بیعت نہیں ہے وہ مرتا ہے تو جہالت کی موت مرتا ہے۔ تو جہاں مسلمان حاکم ہو اس کی بیعت کی جائے گی، اس کی نیک معروف طریقوں میں سماع و اطاعت ہوگی، جو وہ اسلام کے مطابق حکم دے گا اس کی اتباع کی جائے گی، اور جو اس کے حکم اسلام کے خلاف ہوں گے اس میں اس کو نصیحت کی جائے گی۔ یہ بیعت ہے شرعی طور پہ۔ لیکن جو بیعت ہمارے ہاں انڈیا پاکستان اور جنوب ایشیا کے اندر پھیلی ہوئی ہے، صوفیہ کی بیعت، کہ وہ نقشبندی سلسلہ، سہروردی سلسلہ اور پتہ نہیں کتنے کتنے سلسلے پیدا ہو چکے ہیں، ان پیر و فقیروں کی جو بیعت ہوتی ہے وہ بیعت کا سلسلہ ڈرامہ بازی ہے، دھوکہ دہی ہے، کھانے پینے کے ڈھونگ ہیں۔ یہ پیر و فقیر نے جو بیعت اور پیری اور فقیری اور مریدی اور مرشدی کا نظام نکالا ہے، یہ صرف اپنے پیٹ کی جہنم بھرنے کے لیے بنایا ہے، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ بیعت اس کی جس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہو، سلطہ ہو، سلطنت ہو، امر ہو، حکومت ہو، اس کی بیعت کی جاتی ہے۔ یہ مولویوں کی بیعت، یہ سلسلوں کی بیعت، یہ پیروں کی بیعت، یہ فقیروں کی بیعت، یہ صوفیوں کی بیعت، یہ صرف پیر کے کمانے کا ڈھونگ ہے، ایک طریقہ ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ خودکشی کرنے والے کے لیے کیا مغفرت کی دعا کی جا سکتی ہے؟ خودکشی کرنے والا گنہگار ہے اور کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، خودکشی کرنے والا، کیونکہ جان کا انسان خود مالک نہیں ہے، اس کی ہماری جانوں کا مالک بھی اللہ ہے، جو اپنی جان خود لے لیتا ہے تو وہ کبیرہ گناہ کرتا ہے۔ کبیرہ گناہ کرنے والا ملت سے خارج نہیں، یہ خوارج کا منہج ہے کہ وہ کبیرہ گناہ کے ارتکاب پر اسے کافر کہہ دیتے ہیں، تو کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنا کفر نہیں ہے، ملت سے انسان خارج نہیں ہو جاتا، مسلمان رہتا ہے، ہاں گناہگار ہوتا ہے۔ وہ کبیرہ گناہ قیامت کے دن اللہ کی رحمت اگر اس تک نہیں پہنچتی، نہیں پاتا، اور اللہ اس کو اپنی رحمت سے معاف نہیں کرتا، تو وہ ضرور اس کی سزا بھگت کے پھر اللہ کی جنت میں داخل ہوگا۔ تو لہذا چونکہ وہ کافر نہیں ہے، کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا ہے، تو اس کے لیے بخشش کی، رحمت کی انشاءاللہ دعا کی جا سکتی ہے۔ شوگر کے علاج کے طور پہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ سورت یونس پڑھ کر پانی پہ دم کر کے دینا جائز ہے، کوئی حرج نہیں، قرآن حکیم کو اللہ نے شفا کہا ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس کو قرآن سے شفا نہیں ملتی پھر اس کے نصیب میں کہیں بھی شفا نہیں ہے۔ تو یہ قرآن شفا ہے، جسم کی بیماریوں کے لیے بھی شفا ہے، روح کی بیماریوں کے لیے بھی شفا ہے۔ تو اگر کسی بیماری میں قرآن پاک کے کنی کسی صورت کو، کنی کچھ آیات کو پڑھ کے پانی پہ دم کر کے نفس کر کے اس کو دیا جائے تو کوئی حرج نہیں، اللہ اس کو شفا عطا فرمائے۔ سورت فاتحہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں شفا کہا گیا ہے، سورت فاتحہ پڑھ کے دم کیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔
غیر اللہ کی نظر و نیاز حرام ہے. لیکن بعض لوگ دلیل دیتے ہیں کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی لونڈی کے پاس جب صدقے کا گوشت آیا اور انہیں رکھ لیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور تحفہ ان سے وہ گوشت کھا لیا. تو اسی طرح غیر اللہ کی نظر و نیاز کا کھانا آئے تو رکھ لیں, اور یہ نیت کر لیں کہ ہم اس کو اللہ کے نام پہ دے دیں گے تو اس طرح جائز ہو جائے گا. یہ بالکل غلط بات کی ہے جس بھائی نے بھی کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آل رسول پہ زکوٰۃ صدقہ وہ جائز نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے علاوہ عام مسلمانوں پہ صدقہ جائز ہے. تو اگر کسی کے پاس صدقے کا گوشت آئے وہ اس کے لیے جائز ہو, اور اس کے گھر میں کوئی سید آل رسول میں سے کوئی آئے, چونکہ وہ اس کو بطور ہدیہ کھانا کھلا رہا ہے, تحفہ کے طور پہ کھانا کھلا رہا ہے, تو وہ کھلا سکتا ہے. صدقہ حرام نہیں ہے, حلال ہے, آل رسول کے لیے جائز نہیں ہے. غیر اللہ کی نظر و نیاز تو حرام ہے, جیسے سور حرام ہے. غیر اللہ کے نام پہ دی جانے والی نظر و نیاز, بہتا ہوا خون, خنزیر کا گوشت, یہ حرام ہے. یہ مسلمان امتی کے لیے بھی حرام ہے, اور یہ قانون تمام اہل ایمان کے لیے ہے. اب کوئی یہ کہے کہ اس کو رکھ لو اور نیت تبدیل کر کے آپ, یہ ناپاک چیز ہے, یہ پلیت ہے, اس کو آپ لوگے تو آپ ان کے اس غیر اسلامی رسم و رواج پہ راضی ہو رہے ہیں, کیونکہ آخری درجے کا ایمان کیا ہے, آپ اپنے دل سے برا جانیں, اور یہ سب سے چھوٹے درجے کا ایمان ہے. کسی بھی ایسی چیز کو, کسی بھی ایسے کھانے کو گھر میں نہیں لیا جا سکتا, قبول نہیں کیا جا سکتا جو غیر اللہ کے نام پہ ذبح ہوا ہو, غیر اللہ کے نام پہ مشہور ہوا ہو, اور معروف ہوگی یہ فلاں پیر صاحب, بزرگ صاحب, حضرت جی کی نظر ہے, ان کی نیاز ہے, تو وہ حرام ہے, اس کو لینا حرام ہے, اس کو رکھنا حرام ہے, اور اس کو اسی وقت دروازے پہ جو آئے اس کو پیار اور محبت اور ادب سے سمجھائیں کہ بھائی یہ مال اللہ نے دیا تھا, تو نے غیر اللہ کے نام پہ خرچ کیا, تو یہ جائز نہیں ہے, یہ حرام ہے. شاہ اسماعیل صاحب کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی کتاب صراط مستقیم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال آنے کے بارے میں دوران نماز غلط الفاظ اور تشبیہ دی ہے. پیارے بھائی, یہ مسلک اہل حدیث, یہ منہج سلف اپنے سامنے رکھیے. دنیا میں ہر آدمی کی بات غلط بھی ہو سکتی ہے, صحیح بھی ہو سکتی ہے. امام مالک رحمہ اللہ, امام اہل سنت فرمایا کرتے تھے, ہر کسی کی بات قبول بھی ہو سکتی ہے, رد بھی ہو سکتی ہے, سوائے یہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک طرف اشارہ کر کے فرماتے, سوائے یہ جو قبر میں سو رہے ہیں ان کی کوئی بات رد نہیں ہوگی. تو اگر شاہ اسماعیل کی کوئی بات غلط ہے تو یہ صرف اہل الحدیث کی شان ہے کہ وہ ہر غلط بات کو ٹھکرا دیتے ہیں, وہ اس کی تاویلیں نہیں کرتے, جی بزرگوں نے فرمایا سو سمجھ کے فرمایا. یہ ایک الگ بات ہے کہ صراط مستقیم کتاب شاہ اسماعیل کی ہے یا سید احمد بریلوی کی ہے, لیکن فرض کیا اگر ہم مان بھی لیں آپ کی بات کہ یہ شاہ اسماعیل صاحب کی ہی کتاب ہے, تو بھائی جب ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ امام ابو حنیفہ کا یہ قول, یا فلاں امام کا یہ قول, یا فلاں یہ بزرگ کا قول, یہ امام مالک کے قول کی روشنی میں کہ ہر بندے کی بات قبول بھی ہو سکتی ہے اور رد بھی کی جا سکتی ہے, ہر بندے کی بات سوائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, تو شاہ اسماعیل کی پھر کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ ہم ہر اس جملے سے, اس کتاب سے برات کا اعلان کرتے ہیں جس میں خلاف شریعت بات ہو. ہاں, یہی جگر گوشہ آپ بھی پیدا کریں, آپ کے سامنے جب بات کی جاتی ہے کہ آپ کے فلاں بزرگ نے یہ فرمایا, تو آپ جواب میں کیا کہتے ہیں, بزرگوں نے فرمایا, سوچ سمجھ کے لکھا ہوگا, بزرگ غلط نہیں لکھ سکتے, ہماری عقل وہاں پہ نہیں پہنچ سکتی. تو یہ اندھی تقلید الحمدللہ اہل الحدیث کے پاس نہیں ہے. ہم جس بات کو غلط سمجھتے ہیں قرآن حدیث کی روشنی میں, وہ ہمارے بڑے کی بات ہو یا آپ کے بڑے کی بات ہو, اس کو ٹھوکر مار دیتے ہیں, کیونکہ معصوم عن الخطا, سب سے بڑے بڑوں کے بڑے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور ان کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. سائل کہتا, میرا ایک دوست مکہ میں 2 سال سے رہ رہا ہے, لیکن جب وہ حدود حرم میں داخل ہوا تو احرام نہیں باندھا تھا, اب دم دینے کا کیا طریقہ ہے؟ اگر کوئی شخص مکہ مکرمہ جاتا ہے کاروبار کی نیت سے, نوکری کی نیت سے, رہائش کی نیت سے, تو اس پہ احرام باندھنا لازمی نہیں ہے. احرام تو اس کے لیے ہے جو حج کی نیت سے جائے یا عمرے کی نیت سے جائے. میقات
حج اور عمرے کی نیت سے قراض کرنے والا اگر احرام نہیں باندھتا تو وہ حدود حرم میں ایک بکرا ایک بکری جانور ذبح کر کے اللہ کے نام پہ فقراء حرم میں بانٹ دے. لیکن ایک بندہ کاروبار کے لیے گیا ہے, اس کا ارادہ حج کا ہے ہی نہیں, عمرے کا ہے ہی نہیں, تو اس کے لیے نہ احرام باندھنا لازم ہے نہ اس کے اوپر دم ہے. ہاں وہ مکہ کا رہائشی ہو گیا, اب اس نے اگر حج عمرہ کرنا ہے تو وہ حدود حرم سے باہر آئے گا اور احرام باندھ کے حج عمرہ کر لے گا. جو شخص پیشاب کے قطروں کا مریض ہو, یا بعض لوگوں کو ہوا کے خارج ہونے کا مرض لگ جاتا ہے, تو وہ نماز کیسے پڑھیں؟ وہ ہر نماز سے پہلے استنجا کر لیں, طہارت کر لیں, اپنے جسم کو دھو لیں. بہتر ہے کہ انڈر ویئر استعمال کریں پیشاب کے قطروں والے, اور وہ نماز سے پہلے اگر اس کو اتار دیں اور طہارت کر کے اچھی طرح وضو کر لیں, اور اس کے بعد وضو کرنے کے بعد بھی اگر اس کے قطرے گر جائیں تو اصل میں وہ اس بیماری کا شکار ہے جو اس کے اختیار میں نہیں, اور اللہ غفور الرحیم ہے, تو اللہ انشاءاللہ معاف فرمائے گا. اسی طرح جس کو ہوا خارج ہونے کی بیماری لگ جاتی ہے, وہ ہر نماز کے لیے ایک وضو کر لے, انشاءاللہ وہی اس کے لیے کافی ہوگی. یہ سائل کا سوال کچھ واضح نہیں ہے, لیکن جو مجھے سمجھ آیا میں اس کو بیان کرتا ہوں کہ میری بہن بیوہ ہے, کوئی اس کا وسیلہ نہیں, کیا اس کو زکوٰۃ کے پیسے سے حج کروایا جا سکتا ہے؟ پیارے بھائی, جس کے پاس پیسے نہیں ہیں, حج کی استطاعت مالی طور پہ نہیں ہے, اس پہ حج فرض ہی نہیں ہے, اس پہ حج فرض نہیں ہے, لہذا زکوٰۃ کے پیسے وہ ان مصارف زکوٰۃ میں خرچ کیے جائیں جو قرآن حکیم میں بیان ہوئے ہیں. کیا نظر بد سے موت واقع ہو سکتی ہے, جادو ٹونے سے موت واقع ہو سکتی ہے, جبکہ موت و حیات اللہ کے ہاتھ میں ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نظر عین انسان کو قبر میں پہنچا دیتی ہے, اونٹ کو ہنڈیا میں پہنچا دیتی ہے. جیسے کسی کو گولی مار دی جائے تو وہ مر جاتا ہے. اب یہ اللہ کے ہاں اس کی موت کا لکھا ہوا یہی ہے کہ اس نے اس کی تقدیر میں یہی لکھا ہی ہے, ایسے مرے گا. جس طرح وہ ایک ذریعہ ہے موت کا, ہے موت, حیات اللہ کے ہاتھ میں, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن کوئی گولی مار دیتا ہے, کوئی خنجر مار دیتا ہے, تو اس سے موت واقع ہو جاتی ہے. اسی طرح یہ بھی اس وقت اثر انداز ہوں گے, جادو ہو یا نظر ہو, اس وقت اثر انداز ہوں گے جب اللہ کی مرضی ہوگی. اللہ کی مرضی کے بغیر یہ اثر نہیں کر سکتے, اللہ کا اذن ہوگا تو یہ اثر ہوگا. اس طرح فائرنگ ہوتی ہے, اللہ کا فیصلہ نہیں ہے کسی کی موت کا, تو گولیاں دائیں بائیں سے لگ کے گزر جاتی ہیں, جسم میں سے لگ کے بھی گزر جاتی, بندہ نہیں مرتا. جس طرح وہ اسباب ہیں, اس طرح یہ بھی ایک سبب ہے. اور یہ صحیح حدیث ہے کہ نظر انسان کو قبر میں, اونٹ کو ہنڈیا میں پہنچا دیتی ہے. سائل کہتا ہے, میں علماء حق اور علماء سو میں سے فرق کیسے کروں؟ علماء حق وہ ہیں جس کی زبان سے آپ جب بھی سنیں گے تو اللہ کا کلام, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اللہ کا کلام, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, وہ تمام مسائل کو اللہ کے کلام سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے, اور فہم سلف سے, صحابہ کے فہم سے انسانوں کے سامنے پیش کرے گا. یہ علماء حق ہیں. اور جو آپ کو ہر مسئلے میں, جی بزرگوں نے یوں فرمایا, پیروں نے یوں فرمایا, حضرت جی نے یوں فرمایا, فلاں شاہ جی نے یوں فرمایا, فلاں حضرت جی نے یوں فرمایا, تو معنی یہ کہ اس نے کتاب و سنت کے اصل ماخذ کو چھوڑ کر اپنی طرف سے اور ماخذ بنا لیے ہیں, تو وہ حق والے علماء نہیں ہیں بلکہ لوگوں کو گمراہ کرنے والے ہیں. کسی نیو مسلم بھائی نے درخواست کی ہے کہ اس کی فیملی اور ماں باپ کے لیے دعا کریں کہ وہ بھی اسلام پر آ جائیں, تو اللہ سے دعا ہے اللہ اس کے ماں باپ کا اور اس کی فیملی کا سینہ کھول دے اور ایمان کا نور ان کے سینے میں جگمگائے اور وہ مسلمان ہو کر ہمارے اہل ایمان کی سب میں شامل ہو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے, موت دے تو اس حال میں دے کہ اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.